ادارہ بھی جو ہے نواب سر صادق خان فیف نے 1925 میں جامعہ عباسیہ کے طور پر اس کا قیام عمل میں لائے، اس کو 60 ایکڑ زمین دی، اس کی جو اولڈ کیمپس کی تاریخی عمارت ہے وہ نواب صاحب نے اپنے خرچے سے تعمیر کر کے دی تھی۔ پاکستان سے الحاق کرتے وقت نواب بہاولپور نے رولز رائس کار ایک بھیجی، ویسے تو 6 بھیجی تھی، ان میں سے ایک PW-72 جس پہ قائد اعظم بطور گورنر جنرل خلف لینے آئے تھے، آج بھی مزار کار کے ساتھ مقصد میوزیم میں موجود ہے۔ نواب صاحب نے جس طرح اپنے ریجن کی، اپنے ملک کی، اپنی قوم کی، ملت کی خدمت کی، اس جذبے سے سرشار ہو کے ہم بھی، ہمیں ہماری بھی ذمہ داریاں ہیں کہ ہم اپنے وقت میں اپنے وقت کے چیلنجز کو نپٹنے کے لیے اپنا رول پلے کریں اور ایک خدمت کریں اور نواب صاحب سے کی ذات سے اور ان کے کارناموں سے انسپریشن لیں۔ تو 24 مئی 1966 کو جب اس دنیا سے آپ چلے جاتے ہیں، آپ کا انتقال ہوتا ہے، آپ کو جسد خاکی لندن سے لایا جاتا ہے، تو یہاں پہ لوگ ایسے رو رہے تھے دھاڑے مار مار کے کہ اب ہمیں کون سنبھالے گا، ہماری داد رسی کون کرے گا، ہمارے گھر کے چولہے کون جلائے گا۔